ناظرین یہ لائیو منظر لال چوک سری نگر سے راہل گاندھی لال چوک سری نگر پہنچ چکے ہیں پیچھے جائے ایک منٹ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ارے سر کیا کر رہے ہیں سر ویو سارا چلا جائے گا ہمارا ہٹ جاؤ نا سر جی چلو آگے جا کے یار آگے جا کے آگے جا کے یار پلیز ارے سر ہٹو نا یار ہلو پیچھے ہو جاؤ راہل گاندھی لال چوک سری نگر میں یہاں جو ترنگا ہے وہ لہرائیں گے یہ منظر گھنٹہ گھر سری نگر سے دیکھ رہے ہیں روزت جو تنہیں اچھا اس مخلوط میں سو رہی ہے ایچ روزت از آخر میں رہے کلچ میں ایوان چون صاف تصویروں میں آپ ہمارے ساتھ اس وقت راہل گاندھی کو دیکھ رہے ہیں گھنٹہ گھر تاریخی گھنٹہ گھر لال چوک میں جو یہاں پہ ترنگا لہرائیں گے گھنٹہ گھر کے بالکل سامنے سخت سیکورٹی کے بیچ میں یہ سارا ہو رہا ہے لال چوک سری نگر میں تو ناظرین یاترا کے یہ آخری لمحات یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے ساتھ کہ راہل گاندھی جو ہے انہوں نے ترنگا لہرایا یہاں پہ ناظرین بہت زیادہ تعداد ہے میڈیا کی یہاں پہ یار وہ ہٹے نہیں ہیں ہٹاؤ نا بیچ میں سے ان کو ہٹاؤ نا یار بیچ میں آ رہے ہیں سب گھنٹہ گھر لال چوک سے لائیو تصویریں یار بھائی صاحب پلیز ہٹنا یار ادھر ہٹ جاؤ نا ہٹ جاؤ یار نیچے ادھر ہٹ جاؤ نیچے یار پیچھے ہٹ جاؤ یار پیچھے ہٹ جاؤ یار پیچھے ہٹ جاؤ یار سر پلیز سر یہ قومی ترانہ جو ہے پرینکا گاندھی جو پیچھے آپ کھڑی دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ تو ناظرین یہاں پہ قومی پرچم لہرانے کے بعد
لہرانے کے بعد راہل گاندھی گاڑی میں سوار ہوئے سیکیورٹی کے سخت انتظامات لال چوک سری نگر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی کافی تعداد یہاں پہ منتظر تھی راہل گاندھی کی اور اس طرح سے یہ تقریب جو ہے اپنے اختتام تک پہنچی تو یاترا یہاں پہ اب بالکل یہاں سے یاترا جو ہے وہ بالکل اختتام پذیر پہنچی کافی تعداد میں لال چوک کافی تعداد لوگوں کی یہاں لال چوک سری نگر میں موجود ان کی موجودگی میں یہاں پہ ترنگا لہرایا گیا آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگوں کی کافی تعداد لال چوک سری نگر میں موجود ہے اور اسی لوگوں کی موجودگی میں یہاں پہ ترنگا جو ہے لہرایا راہل گاندھی نے یہ ترنگا جو ہے یہ لہرایا راہل گاندھی نے یہ آپ بھارت جوڑو